हेलो गाइस, इट्स मी हमसैन, यू आर वाचिंग एचटीडीज। क्या हाल चाल है जी। तो आज का जो वीडियो है थोड़ा कंट्रोवर्शियल होने वाला है। कुछ लोग इख्तलाफ कर सकते हैं, कुछ लोग एग्री कर सकते हैं। मकसद हमारा कोई डिवीजन क्रिएट करना नहीं है जी। जस्ट एक अपना ओपिनियन देना है वीडियो को देख के। टाइटल मैं आपको बता देता हूँ जी। वीडियो का टाइटल देख के। और अच्छा, इसका मज़ेदार ये है कि इसका ताल्लुक ना इंडिया से है ना पाकिस्तान से। ये वर्ल्ड वाइड एक मेरे ख्याल में मुस्लिम्स जितने देख रहे होंगे हमें, उनसे रिलेटेड है। तो अगर कोई नॉन मुस्लिम भी है तो चलो उसको भी एक आइडिया थोड़ा हो जाएगा इस्लाम का। और इस्लाम के अंदर जो डिवीजन है या जो चल रहा है फ़िरकाबाज़ी है, उसके बारे में भी थोड़ा अंदाज़ा होगा, जिसकी बेस पे हम कहते हैं जनाब के सब लोग एक जैसे नहीं है, पांचों उंगलियां बराबर नहीं होती। तो टाइटल है जी, अपना अकीदा दुरुस्त करो, बेस्ट एक्सप्लेनेशन बाय अल्लामा अली रज़ा रिजवी। तो एक तरफ हैं जनाब एक शिया अल्लामा हैं, और दूसरी तरफ एक सुन्नी देवबंदी अल्लामा हैं। ठीक है। अब आपको मैं बता दूं कि शियों में भी बहुत सारे फ़िरके हैं, सुन्नियों में भी बहुत सारे फ़िरके, यानी सेक्ट अलग अलग बने हुए हैं जिनके अपने अपने अकायद हैं। तो जैसे अब वो एक सुन्नी देवबंदी हैं, तो मेरा जो अकीदा है वो सुन्नी बरेलवी है। और बरेलवियों से ये इख्तलाफ़ किया जाता है कि ये अपने आप को हुसैनी कहलवाते हैं और शियों के ज़्यादा करीब समझे जाते हैं। तो ऑल इन ऑल आपको पता लग जाएगा जब कभी आप डिटेल में इस तरह की वीडियोस देखेंगे। ज़्यादा बकबक नहीं करते, वीडियो देख लेते हैं, फिर कोई बात करेंगे। शुरू करते हैं। 3 2 1 एंड गो। बिल्कुल यही अंदाज है तारिक अल्लाह का। मसूद हैं। ए नबी, इनसे कह दो तालौ आओ। तालौ जो है ना, ये बड़े एहतराम से जब किसी को कहा जाता है आइए, तशरीफ लाइए। अरबी में एक लफ्ज़ है ईती। ईती का मतलब आजा, इधर आ, पढ़ा पढ़ इत्थे आ। और है तालौ, तशरीफ लाइए, आइए, आओ, हम तुम्हें बताते हैं कि तुम्हारा रब किन चीज़ों को तुम पर क्या कर रहा है, हराम किया। अल्लाह तुशरिकू बिही शैआ, सबसे पहले अल्लाह के साथ किसी को शरीक मत करना। ठीक है या अल्लाह मदद चलेगा, या रसूल अल्लाह मदद कबूल नहीं है। यार। नहीं है, बस छोड़ दो अपने मौलवी लोग जो तुम्हें कह रहे हैं ना, नहीं या रसूल अल्लाह मदद होना भाई, चाहिए, इनके मदद फलाने ने अल्लाह ही लिख दिया, करता है, मुहाजिर वसीला मक्की ने होता लिख है। दिया, तो फलाने ने लिख पता नहीं दिया। अब। वो हमारे अकाबिर ने लिखा है मुश्किल कुशा, उस माने में नहीं लिखा मुश्किल कुशा काम। तो पहली बात क्या है, अल्लाह तुशरिकू बिही शैआ, अल्लाह अल्लाह ने के कुरान में साथ ये भी तो किसी लिखा को है कि जर्रा मुझसे अपने बराबर भी शरीक नेक नहीं और करना। बस इख्तियारात सिर्फ बरगज़ीदा किसके बंदों के हैं, वसीलों से अल्लाह मांगो। के। या अय्युहन्नास अंतुमुल मौलाना जो है ना, फुक़राउ आम मुसलमानों का फ़ायदा इलल्लाह। उठा ए रहे। लोगों, लोगों में नबी भी दाखिल है या नहीं है? सब दाखिल है इसमें। अंतुमुल फुक़राउ इलल्लाह, तुम सब के सब अल्लाह के दर के फ़कीर हो, मोहताज हो, कुछ नहीं कर सकते अल्लाह के इरादे के बगैर। अंबिया भी इसमें दाखिल है। अंबिया तो और ज्यादा तवाज़ो के साथ दुनिया में जिंदगी गुजारते हैं। कुरान में कितनी जगह अल्लाह ने अपने नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को भी तंबीह की है कि अगर आप भी सीधे रास्ते से हटे तो आपको अल्लाह के अजाब से कोई नहीं बचा सकता। हालांकि नबी कभी भी सीधे रास्ते से नहीं हटते, ये बताने के लिए कि ये भी मेरे अहकाम के मुकल्लफ हैं, तुम भी मेरे अहकाम के मुकल्लफ हो। ये भी है, ये भी मेरे बंदे हैं। एक और जुमला कह दूं, जब अल्लाह जो हमारे लिए चीजें भेज रहा है, नमाज भेज रहा, रोजा भेजा, हज भेजा, खुम्स ज़कात, यहाँ सब कुछ उसने भेजा, कुरान करीम भेजा, कोई भी शय हमें मुस्तकीमन नहीं दी, नहीं पहुंचा सका। अल्लाह ने हमें कोई शय बगैर वास्ते के नहीं दी। नबी को जो जरिया कुछ दिया बनाया। वास्ते के जरिए दिया, वसीले के जरिए दिया। तवज्जो, उसने हमें नमाज भी दी तो वसीले के जरिए, कुरान करीम दिया तो वसीले के जरिए। अरे वो जो मोहताज नहीं है, वो अल्लाह जो करीम है, समद है, लम यलिद वलम यूलद है, मोहताज नहीं है, जब वो भेज रहा है तो वसीले के जरिए, तो जब हम यहां से भेजें भाई, जब उसकी तरफ से भाई, हमारे उलमा कहते हैं कि जब दुआ भी मांगो तो हजूर का वसीला दो, अदरवाइज वो पहला आसमान भी क्रॉस नहीं करेगी। नेमतों में से फैज, सबसे बड़ी नेमत को फैज कहा जाता है। तारिक मसूद साहब का अकीदा हमें पता इस्तेमाल है, करूंगा, उलमा ने इस्तेमाल की कहेंगे है, नहीं। लेकिन वजाहत कर दूंगा। कुरान फैज है, अल्लाह की तरफ से फे ये ज़ात, फैज बहुत बड़ी नेमत जिसका हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते, उसे कहते हैं फैज। हर नेमत फैज नहीं है, कुरान फैज है, सिर्फ फैज है। तवज्जो, फैज है। अल्लाह ने फैज भेजा तो रसूल करीम के जरिए,
اللہ نے فیض بھیجا، قرآن کریم فیض ہے. ارے یہ صامت قرآن فیض ہے، یہ خاموش قرآن فیض ہے، تو قرآن ناطق فیض نہیں ہے. جب اس قرآن کے لیے واسطے کی ضرورت ہے تو اس قرآن کے لیے واسطے کی ضرورت کیوں نہیں؟ عزیزان گرامی، اللہ نے قرآن کو بھیجا، عرفاء کی نگاہ میں قرآن فیض ہے اور رسول خدا ہے فیض مقدس. عرفاء جو اصطلاحات استعمال کرتے ہیں، تھوڑی سی اصطلاحات، میں نے کہا موٹی اصطلاحات ہیں، گاڑی اصطلاحات ہیں، یاد کر لیجئے. قرآن فیض، رسول خدا ہے فیض مقدس، اور خدا ہے فیض اقدس. اللہ سب سے بڑا فیض. اس نے کہا دیکھو خبردار، میرے تک آنے کے لیے مستقیم ڈائریکٹ آنے کی کوشش نہ کرنا. اگر ڈائریکٹ آنے کی کوشش کرو گے، بنی اسرائیل نے بھی یہی چاہا تھا. بنی اسرائیل نے کہا موسیٰ اللہ سے کہو ہمیں نظر آ جائے، تو اللہ نے کہا میں کبھی کسی کو نظر نہیں آؤں گا، ذرا پہاڑ کو دیکھو. اللہ نے اپنے کرم فیض کی نگاہ ڈالی پہاڑ پہ، پہاڑ جل گیا. بنی اسرائیل سارے مر گئے، جناب موسیٰ بے ہوش ہو کے گر گئے. بنی اسرائیل نے ڈائریکٹ اللہ سے ہونا چاہا تو سارے تباہ ہو گئے. بڑے بڑے خلفاء کہہ گئے اگر علی نہ ہوتے تو ہم ہلاک ہو جائیں. توجہ فرمائے جانے کے رام. اب یہ قرآن کریم فیض ہے. یہ تو تھا جی ایک فرسٹ کلپ جو تھا وہ دیوبندی حضرات کے عالم کی طرف سے تھا. سیکنڈ کلپ جو تھا وہ شیعہ حضرات کے عالم کی طرف سے تھا. اور میں آپ کو امام احمد رضا فاضل بریلوی یعنی بریلویوں کا عقیدہ میں بتا دیتا ہوں. اتنا تو بھائی الحمدللہ علماء کی صحبت سے ہمیں بھی پتہ ہے، دعوت اسلامی کا اثر تھوڑا تھوڑا لیتے ہیں ہم بھی. تو بھائی دیکھو، وسیلہ، آپ کسی بھی دربار پہ جاتے ہو، کسی بھی ولی کے صاحب ولی کے پاس جاتے ہو، صاحب نظر کے پاس جاتے ہو، کسی نیک آدمی کے پاس جاتے ہو اور اس سے کہتے ہو قبلہ میرے لیے دعا کیجئے گا، یا قبلہ یہ میری منت ہے، اس میں پورا کرنے کے لیے دعا کیجئے گا. یا پھر آپ یہ کہتے ہیں کہ یا اللہ تیرے اس برگزیدہ بندے کے وسیلے سے کہ وہ تیرے زیادہ قریب ہیں، ٹھیک ہے، ہم گناہ گار بندے ہیں، تیری رحمت کا سایہ ان پہ جلدی پڑے گا بنسبت ہمارے. کیونکہ دیکھیں ہمارے اعمال ایسے نہیں ہیں نا، اگر ہمارے اعمال ایسے ہیں تو کیا ہی بات ہے، لیکن ہم چلتے پھرتے گناہوں میں لتھڑے ہوتے ہیں. تو ہم یہ کہتے ہیں کہ جناب اپنے محبوب کے ذریعے یعنی حضور کے ذریعے یا ان کی آل کے ذریعے، ان کے اصحاب کے ذریعے، اپنے اولیاء کے ذریعے اور اپنی امت کے برگزیدہ بندوں کے وسیلے سے ہمارا یہ کام کر دے، یا ہماری یہ دعا قبول فرما، یا یہ جو ابھی کلام ہم نے پڑھا اس کا ثواب اپنی خدمت میں ان کے وسیلے سے قبول فرما. تو جناب وسیلے کا تعلق ہوتا ہے کہ مڈل مین، عام زبان میں سمجھاتا ہوں آپ کو، مڈل مین. ابھی فار ایگزامپل آپ نے وی سی کے پاس جانا ہو یا آپ نے کسی بڑے پرائم منسٹر پہ ملنا ہو تو آپ منہ اٹھا کے تھوڑی چلے جائیں گے، ٹھیک ہے، آپ جا سکتے ہیں. آپ کہتے ہیں نا کہ سجدے میں بندہ اپنے رب سے سب سے زیادہ قریب ہوتا ہے، لیکن یہ بھی دیکھیں کہ سلام پھیرنے سے پہلے اتحیات اور اتحیات کے بعد جو ہے وہ درود پڑھا جاتا ہے، اور درود کے بعد سلام، اور پھر دعا سے پہلے بھی درود پڑھا جاتا ہے. تو جناب وسیلے کا یہی کنسیپٹ ہے کہ کچھ بھی مانگنا ہے نیک بندوں کے توسط سے، وسیلے سے مانگ لیا کریں. اور تقریباً اہل تشیع حضرات کا جو وسیلے کا عقیدہ ہے وہ ہم بریلویت سے ملتا ہے. تو اپنے اپنے طریقے ہیں جی. حضور جانے سے پہلے بتا گئے تھے کہ 73 فرقے بنیں گے مسلمانوں کے، 73 یعنی 73. تو اس میں تو کوئی شک نہیں ہے، حضور نے کبھی کچھ غلط نہیں کہا، تو اس میں کوئی شک ہے نہیں. 73 کہا ہے تو 73 بنیں گے، اور 73 میں سے ایک انہوں نے کہا تھا کہ بالکل حق پہ ہوگا. تو اب سارے یہ کہتے ہیں ہم حق پہ ہیں، تو بیسیکلی رستے تو سارے ایک ہی ہیں نا. آپ نے بھائی فار ایگزامپل آپ اگر انڈیا میں ہیں، اپنے کیپٹل جانا ہے اپنے، تو انڈیا کتنے سارے شہر ہیں، آپ ہر شہر کی سڑک سے نکلیں پہنچیں گے تو کیپٹل ہی. پاکستان ہے، اسلام آباد جانے ہیں، پہنچیں گے تو کیپٹل ہی، چاہے ہم کسی بھی شہر میں ہوں.
تو مرکز ایک ہے، راستے الگ ہیں، عقیدے الگ ہیں۔ آئی ہوپ آپ کو بات سمجھ میں آئی ہوگی، اور آپ ہمیں مزید اس طرح کی ویڈیوز اگر آپ چاہتے ہیں ہم ریئیکٹ کریں تھوڑا تھوڑا، جیسے ہم باقی ریلیجنس کو دیکھ رہے ہیں، تو اپنے کا بھی بتانا چاہیے نا، تاکہ جو مسکنسیپشن ہے وہ تھوڑی کم ہو جائے۔ تو ہم پہلے بھی بتا چکے ہیں جی کہ طالبان کا اسلام سے کوئی تعلق ہے نہیں۔ اللہ اکبر کہہ کے بم پھوڑنے سے یا پھر قرآن پڑھ کے بم پھوڑنے سے، لوگوں کو مارنے سے وہ مسلمان نہیں ہو جاتا۔ مسلمان ہوتا ہے اپنے اعمال سے، اور اسلام میں جو باتیں لکھی گئی ہیں ان سے۔ تو باقی خالص عربی کا ترجمہ تو جناب اردو کی کتاب بھی کوئی کھولیں گے نا 36 ترجمے ملیں گے، سارے ڈیفرنٹ ہوں گے، ہر بندے نے آیت کو اپنے طریقے سے بتایا ہوگا۔ اس کے لیے سمجھنے کے لیے پھر علماء سے رابطہ کیا جاتا ہے، تفسیروں کو دیکھا جاتا ہے اور احادیث کو دیکھا جاتا ہے، تو سب کچھ سمجھنے کے لیے ڈاٹ ملانے پڑتے ہیں۔ بات لمبی ہو جائے گی، اسی کو یہیں پہ وائنڈ اپ کرتے ہیں۔ نیکسٹ ویڈیو میں ملیں گے، اپنا خیال رکھیے گا، چینل کو سبسکرائب کیجیے گا۔ کوئی بات غلط لگی ہو تو اس کے لیے ہم پیش کی معذرت کرتے ہیں۔ سی یو گائز ان دا نیکسٹ ویڈیو۔